मुस्तरद हुआ, डी नोटिफाई हो गया, मैं समझता हूँ कि स्पीकर साहब को भी एक वाज़ेह पैगाम जाएगा और तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान हैं वो असेंबली में जाके अपना किरदार अदा कर सकेंगे। अब रुकावट किस बात की है, हिचकिचाहट क्या है? हिचकिचाहट ये है कि वो चाहते हैं कि कायद हिज़्ब इख्तिलाफ वो शख्सियत रहे जो उनकी अपनी जेब की घड़ी है, हाथ की छड़ी है, और वो उसी को दवाम देना चाहते हैं और एक ऐसी हिज़्ब इख्तिलाफ चाहते हैं जो सरकार की ज़बान बोले और तस्वीर का दूसरा रुख जो है वो पेश न करे। ये भी आपके सामने एक चीज़ आ गई। अब इम्तहान है सियासी जमातों का, क्योंकि कल एक बहुत अहम केस का उसकी पेशरफ्त होनी है। सुप्रीम कोर्ट के 3 फाजिल जज, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कर रहे हैं, ने हमारी पिटिशन पर अपनी राय कायम करनी है। हफ्ते के रोज़ अटॉर्नी जनरल साहब को बुलाया गया और उनको फ्लोर दिया गया और उनसे सवालात किए गए। अटॉर्नी जनरल साहब कोई ठोस जवाब मेरी राय में, मैं अदालत में मौजूद था, न दे सके। इलेक्शन कमीशन ने जो उज़्र पेश किए थे, लैक ऑफ रिसोर्सेज एंड नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ सिक्योरिटी पर्सनल, उस पर जिक्र हुआ तो उनने फैसला किया कि बरोज़ पीर मैं सेक्रेटरी डिफेंस को और फाइनेंस सेक्रेटरी को बुलाऊंगा और उनसे भी राय लूँगा कि उनकी क्या राय है। सुप्रीम कोर्ट, आप सब जानते हैं और इस पर इत्तफाक है, तमाम सियासी जमातों का इत्तफाक है कि आइन की तशरीह का अख्तियार सुप्रीम कोर्ट के पास है। हमारी पिटिशन है क्या? हमारी पिटिशन आइन की तशरीह है। हम सुप्रीम कोर्ट की खिदमत में हाजिर हुए हैं कि हमारी नज़र में आइन में कोई अभाम नहीं है और आइन कहता है कि अगर असेंबलियाँ कानूनी और आइनी तरीके से तहलील हों तो 90 दिन के अंदर अंदर नए इंतखाबात होने हैं। शैल बंदिश है, वो फैसला आइन बड़ा वाज़ेह है, कोई अभाम नहीं। उस पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आ चुका। उस फैसले की बुनियाद पर उस फैसले को इलेक्शन कमीशन तस्लीम भी कर चुका। तस्लीम किया तो शेड्यूल दिया, अगर फैसले को तस्लीम ना किया होता तो शेड्यूल ना देते। शेड्यूल दिया, शेड्यूल देने के बाद नॉमिनेशन पेपर्स इनवाइट किए गए और उन नॉमिनेशन पेपर में पीपल्स पार्टी ने और नून लीग ने हिस्सा लिया। आज जो आइन की, आज इलेक्शन की जो मुखालफत कर रहे हैं और कह रहे हैं कि बैक वक्त इलेक्शन होना चाहिए, तो फिर आप में इतना हौसला होना चाहिए था, नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी, बिलावल, आप में इतना हौसला होना चाहिए था कि फिर अपने कैंडिडेट्स के कागजात दाखिल न करवाते। ये दो अमली है, एक तरफ कागजात दाखिल करवा दिए और दूसरी तरफ कहते हैं कि इलेक्शन ही नहीं होना चाहिए, और फिर कागजात दाखिल नहीं करवाए, उसका अगला मरला जो है स्क्रूटनी का, जांच पड़ताल का, वो भी मुकम्मल हो गया। शेड्यूल आ गया, कागजात दाखिल हो गए, जांच पड़ताल हो गई। अब तो आपने विड्रॉल और सिंबल्स की टिकट्स का फैसला होना था। अब फिर हिचकिचाहट, फिर घबराहट और फिर इमरान खान का खौफ तारी हो रहा है और इलेक्शन से फरार के मुख्तलिफ हीले बहाने तलाश किए जा रहे हैं। मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ, हर रास्ता अडॉप्ट किया गया है इलेक्शंस में ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करने का। असेंबली में कानून साजी की गई। मैं ख़ुद लेजिस्लेटर हूँ, कौमी असम्बली में रहा हूँ, कई मरतबा रहा हूँ, आज भी मेंबर हूँ। लेजिस्लेशन लेजिस्लेटर्स का काम है।
ہم تسلیم کرتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس کی ٹائمنگ کیا ہے، اور ٹائمنگ کے ساتھ ساتھ دیکھنا یہ ہے کہ جو آپ قانون بنانے جا رہے ہیں کیا وہ سمپل لیجسلیشن سے ہو سکتا ہے یا آئینی ترمیم درکار ہے۔ تحریک انصاف کے بہت سے وکلاء کی رائے میں جو وہ قانون لانا چاہ رہے ہیں، اور جناب صدر ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے بھی اپنے قانونی مشیروں سے اس پر مشاورت کا آغاز کر دیا ہے کہ یہ جو بل بنا کر بھیج رہے ہیں جس کو نیشنل اسمبلی نے اور سینٹ نے انڈوس کر دیا ہے، وہ اوپینین حاصل کر رہے ہیں کہ انہیں کیا پوزیشن لینی چاہیے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ آئینی ترمیم کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ آئینی ترمیم کے ذریعے آپ سپریم کورٹ کے اختیارات محدود شاید کر سکو، لیکن آئینی ترمیم کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے۔ مت بھولیے کہ پاکستان کے آئین میں ٹرائیکاٹمی کا کانسیپٹ ہے۔ اینڈ واٹ ڈز دیٹ مین؟ ٹرائیکاٹمی کا مطلب یہ ہے کہ لیجسلیچر کے اپنے اختیارات ہیں، اپنا رول ہے، ایگزیکٹو کا اپنا رول ہے، اور جوڈیشری کا اپنا مقام ہے۔ آزاد عدلیہ کے بغیر ایک خود مختار جمہوریت ہو ہی نہیں سکتی، باوقار جمہوریت ہو ہی نہیں سکتی، اور آج اسی ادارے پر حملہ کیا جا رہا ہے اور 1997 کی تاریخ پڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ ان کے فیصلے ہیں۔ اس کے برعکس میں آج کرتا چلوں کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو آج فیصلہ کرنا ہوگا۔ وہ جماعتیں جو آئین کے ساتھ کھڑی ہوں گی ان کو ایک طرف سفارا ہونا ہوگا۔ وہ جماعتیں جو آئین سے منہ موڑنا چاہتی ہیں، آئین شکنی کرنا چاہتی ہیں، ان نے اپنے ارادوں کا کھل کر اظہار کرنا ہوگا۔ خاموشی سے کام نہیں چلے گا۔ خاموشی، مصلحتاً خاموشی جو پیپلز پارٹی نے اختیار کی ہے یہ ناکافی ہے۔ یا پیپلز پارٹی آئین کے ساتھ کھڑی ہو یا پیپلز پارٹی آئین کو ایبروگیٹ کرنے کا اعلان کر دے۔ دو یا آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں ہو سکتا۔ آج پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ میں لائن ڈیوائیڈ کرنی ہے، کلیئر ڈویژن آئے گی۔ آئین کے ساتھ کون کھڑا ہے، آئین سے متصادم کون کھڑا ہے، نمبر ایک۔ دوسرا امتحان ہماری لیگل فٹرنیٹی کا ہے۔ میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا پاکستان کے وکلاء کو، کالے کوٹ کو، جنہوں نے تاریخی جب آزمائش آئی اور آئین پر ضرب لگانے کی کوشش کی گئی، ہمارے وکلاء نے اپنے سیاسی دھڑے بندیوں سے بالاتر ہو کر آئین کے محافظ بنے، آئین کی حفاظت کی۔ میری ان سے اپیل ہے، عمران خان صاحب کی اپیل کو میں دہرائے دیتا ہوں، اور ان سے اپیل ہے کہ وہ ایک مرتبہ پھر تاریخی کردار ادا کرے جو ہم ان سے توقع کر رہے ہیں، اور ان نے کیا ہے۔ لاہور میں جو آل پاکستان لائرز کنونشن ہوا جسٹس جاوید اقبال کے آڈیٹوریم میں، اس میں ہم شکر گزار ہیں سپریم کورٹ بار کے صدر کے جناب عابد زبیری صاحب کے، ان کی سربراہی میں، لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر جناب اشتیاق خان صاحب کی سربراہی میں، اور ان کے جنرل سیکرٹریز کے دونوں کے، ان چاروں صاحبان کے دستخط ہیں اس ریزولوشن پر جو آئین کی حفاظت کا اعلان کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں، واضح پوزیشن لی ہے کہ اگر آئین شکنی کی گئی تو وکلاء آئین کے تحفظ کے لیے باہر نکلیں گے۔ آج وکلاء کو بھی چننا ہے راستہ، اور راستے دو ہیں اور اس میں کوئی ابہام نہیں ہے۔ اور یہ میں اعتزاز احسن صاحب کی بات کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں، جو انہوں نے ایک بات کی ہے، اور میں ان کی بات کی بالکل ان کو تسلیم بھی کرتا ہوں، تائید بھی کرتا ہوں۔ اعتزاز احسن کہتے ہیں یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے، اور پاکستان کے وکلاء کے سامنے دو راستے ہیں۔ ایک راستہ ہے جسٹس کارنیلیس کا، اور ایک راستہ ہے جسٹس منیر کا، اور آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کس صف میں دیکھے جاتے ہیں اور کس صف میں کھڑے ہونا چاہتے ہیں۔ یہ ہے فیصلہ جو ہماری لیگل فٹرنیٹی نے کرنا ہے۔ میری درخواست ہے، دستبستہ درخواست ہے، گزارش ہے، اپیل ہے کہ وکلاء
اپنا وزن ڈالیں گے آئین کے پلڑے میں اور ان قوتوں کے خلاف جو آئین شکنی کرنا چاہتی ہیں. اور آخر میں عرض کرنا چاہوں گا، ہم کہتے ہیں کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہیں، اور جو جمہوریت کو اور جمہور کی آواز سمجھتے ہیں اور سنتے ہیں، میں ان سے سوال کر رہا ہوں، جو کچھ آج کل ہو رہا ہے اس جمہوری دور میں سو کالڈ، کیا جمہوریتوں میں ایسی اجازت ہے کہ نوجوانوں کو اٹھا کر بند کر دیا جائے، سوشل ایکٹیوسٹ کو پابند سلاسل کر دیا جائے، صرف اظہار رائے پر، گفتار پر پابندی، اسمبلی پر پابندی، دفعہ 144 کا نفاذ، فریڈم آف ایکسپریشن پر قدغن، ایبڈکشنز، کسٹوڈیل ٹارچرز، یہ سب آپ کے سامنے ہیں. کوئی چینل اگر آزاد بولتا ہے تو نوٹسز، مالک کو گرفتار، سسپینشن، یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے. آرم ٹوسٹنگ، ایڈورٹیزمنٹس کے ریٹس میں نظر ثانی، یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور پوری قوم دیکھ رہی ہے. اس لیے ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ تحریک انصاف آئین کے ساتھ کھڑی ہوگی، آئین کا دفاع کرے گی، اور ہر وہ شخصیت، ہر وہ قوت، ہر وہ ادارہ جو آئین کا تحفظ کرنے کا علم اٹھائے گا، تحریک انصاف کو اپنے ساتھ پائے گا. ہم اپیل کر رہے ہیں وکلاء سے، ہم اپیل کر رہے ہیں سول سوسائٹی سے، ہم اپیل کر رہے ہیں دانشوروں سے، انٹلیکچوئل سے، ہم اپیل کر رہے ہیں اوورسیز پاکستانی سے، جو کہ ایک مؤثر ان کی آواز ہے اپنے اپنے ملک میں، وہ پاکستان کے محسن ہیں، ان کی ریمیٹنس سے ملک کا پہیہ چلتا ہے، معیشت کا پہیہ چلتا ہے. ان سب کو مل کر اس فسطائیت کا مقابلہ کرنا ہے، اس فسطائی سوچ کا مقابلہ کرنا ہے اور آئین کا دفاع کرنا ہے. اسی خواہش کو اور اسی ان کی انسٹرکشن کو سامنے رکھتے ہوئے عمران خان صاحب کی میں آج حاضر ہوا ہوں، اور میں شکر گزار ہوں عمران اسماعیل صاحب کا، ہمارے سابق گورنر کا، جنہوں نے آج اہم دوستوں کو جو سندھ کی سیاست میں ایک وزن رکھتے ہیں، ایک رائے رکھتے ہیں، ایک اثر رکھتے ہیں، ان کا ایک اجتماع جمع کیا ہے افطار پر. اور میری خواہش ہے کہ میں ان کی خدمت میں تحریک انصاف کا نقطہ نظر پیش کروں. جیسے کل میں MWM کی قیادت اور ان کے جو چیئرمین ہیں علامہ ناصر عباس صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے درخواست کی، انہوں نے مکمل یکجہتی کا اعلان کیا. جس طرح کل ہم نے جماعت اسلامی کے امیر سینیٹر سراج الحق صاحب سے رابطہ کیا اور اپنا نقطہ نظر پیش کیا، اور انہوں نے آئین کی پاسداری کا فیصلہ سنایا کہ وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے. جس طرح ہم نے کل جناب علامہ طاہر القادری صاحب کی جماعت کے سے رابطہ کیا، ان کے صاحبزادے سے گفتگو ہوئی. جس طرح کل ہم نے اپنا پرویز الہی صاحب نے MQM پاکستان کی قیادت سے بھی رابطہ کیا. ان کی اپنی سوچ ہے، ان کا اپنا ایجنڈا ہے، ان کا اپنا الائنس ہے، اور ہم اس میں ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم ان کی سیاست پر کوئی کامنٹری کریں. وہ آزاد ہیں، ایک خود مختار ہیں. لیکن ہماری یہ گزارش ان سے بھی ہوگی کہ وہ آئین کے معاملے میں آئین سے روگردانی کی اجازت یقیناً نہیں دیں گے. پڑھے لکھے لوگ ہیں اس کراچی میں، یہ پڑھے لکھے باشعور لوگوں کا شہر ہے. سیاسی بصیرت، پاکستان کی سیاسی تاریخوں کا مطالعہ کیجئے، اور میں سیاست کا طالب علم ہوں، آج پورے 40 سال ہو گئے عملی سیاست میں. جو سینٹرز آف پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے نا، وہ کراچی اور لاہور ہے. لاہور فیصلہ دے چکا، 25 کی رات مینار پاکستان پر عمران خان کے ساتھ لاہور یکجہتی کا اعلان کر چکا ہے. اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، اور کراچی اتنا ہی باشعور ہے، بلکہ زیادہ ہوگا. کو بھی ہم درخواست کرنے آئے ہیں
کہ وہ بھی اپنا کردار ادا کریں اور اس تاریخی لمحے اور اس تاریخی موڑ پر صحیح فیصلہ کریں. انشاءاللہ کل ہم عدالت بھی جائیں گے اور چیف جسٹس صاحب کے ساتھ اور سپریم کورٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے. شکریہ. موجودہ پاکستان کی بحرانی صورتحال کا آپ کس کو ذمہ وار سمجھتے ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ کو، سیاستدانوں کو آپ سمجھتے ہیں، میڈیا کو سمجھتے ہیں، جی ایچ کیو یا آئی ایس آئی کو سمجھتے ہیں؟ ایمانداری سے بتائیے گا. رمضان شریف ایمانداری سے بتاؤں، سب حصے دار ہیں. سب نے وقفے سے ملک کو آج یہاں پہنچایا ہے. 75 سال کے بعد آج جہاں ہم کھڑے ہیں، آج اس میں میں کہوں کسی ایک ادارے کو، ایک شخصیت کو، ایک جماعت کو ذمہ دار ٹھہراؤں تو یہ میں سمجھتا ہوں تاریخی ناانصافی ہوگی. ایوری ہیز کنٹریبیوٹیڈ، اور اس میں آج اس دلدل سے نکالنے کے لیے پوری قوم کی نظریں ایک شخصیت پر لگی ہیں جس کا نام عمران خان ہے. ایک شخصیت پر، کیونکہ وہ عزم کر چکا ہے، وہ ایک ارادہ کر چکا ہے، اپنی ذات سے بڑا فیصلہ کر چکا ہے، اپنے آپ کو مٹا کر ملک کو بنانے کا فیصلہ کر چکا ہے. اور وہ کہہ رہا ہے اسی مینار پاکستان کے سبززار پر جو منٹو پارک تھا آج اقبال پارک ہے، وہ کہتا ہے کہ یہاں قائد اعظم محمد علی جناح نے ہمیں ملک بنا کر دیا تھا، قوم بنانے کا اس کو مہلت نہیں مل سکی، زندگی نے ساتھ نہیں دیا. انشاءاللہ اس کے مشن کو آگے لے کر جاؤں گا اور قوم بنا کر دکھاؤں گا. تو میں دعوت دیتا ہوں، آئیے اس کے ہاتھ مضبوط کریں. ایک منٹ سامنے سے لے لیں. آپ نے ذکر کیا اسمبلیوں میں واپس جانا چاہتے ہیں. خان صاحب نے بتایا تھا کہ امریکی سازش تھی جس کی وجہ سے حکومت گرائی گئی، تو کیسی اسمبلیوں میں دوبارہ کیوں جانا چاہتے ہیں؟ ون پوائنٹ ایجنڈا. اچھا، دوسرا ایک معذرت کے ساتھ دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ نے ذکر کیا کہ آئین کے ساتھ عمران خان صاحب کھڑے ہیں. جنرل باجوہ سے متعلق جو کچھ آج عمران خان صاحب بتاتے ہیں، اس وقت ان کے پاس آئینی اختیار تھا تو جنرل باجوہ کو سیٹ کرتے، ان کے خلاف کارروائی کرتے. اس وقت انہوں نے کیوں نہیں، اس وقت آئین کے ساتھ کیوں نہیں کھڑے ہوئے؟ عرض یہ ہے وہ آئین کے ساتھ تب بھی کھڑے تھے اور آج بھی کھڑے ہیں. اسمبلی میں جانے کا ہمیں کوئی شوق نہیں ہے بھائی جان. ہم تو نئے الیکشن کی خواہش رکھے بیٹھے ہیں. ہم تو عوام کے پاس جانے کا شوق رکھتے ہیں اور ہم کہتے ہیں یہ جو سورما ہیں، جو جمہوریت کے علمبردار ہیں، وہ آئین سے اور عوام سے کیوں گھبرا رہے ہیں. ہم تو عوام کے سامنے جانے کو تیار ہیں. فیصلہ عوام کو کرنے دیجیے. ہم غلط ہو سکتے ہیں، ہم صحیح ہو سکتے ہیں. فیصلہ کون کرے گا؟ عوام کرے گی. نمبر 1. نمبر 2، عمران خان صاحب نے ہمیشہ آئین کا ساتھ دیا. وہ فیصلے جو کڑوے فیصلے آئے ان کو بھی ہم نے خندہ پیشانی سے قبول کیا. جب ہماری حکومت رخصت کی گئی تو کیا سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں تھا؟ کیا سو موٹو ایکشن نہیں تھا؟ ہم نے ججز کو دھمکی دی، ہم نے کردار کشی کی، ہم نے کسی پر کسی کے آڈیوز چلائے؟ نہیں. ہم نے سر خم تسلیم کیا اور اپنی سیاسی جدوجہد کا آغاز کیا. آج یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ انڈرمائن کر رہے ہیں، پاکستان کے آئین کو انڈرمائن کر رہے ہیں. یہ وہ کر رہے ہیں جو اس ملک کے ساتھ ماضی میں نہیں ہوا. اور یہ اتنی بڑی حماقت ہوگی سیاسی جو انہوں نے کل فیصلہ کیا ہے. یہ اتنی بڑی تاریخی غلطی ہوگی جس کا ازالہ مشکل ہو جائے گا. سر بھائی جان دیکھیے، عرض یہ ہے وہ خود مختار جماعتیں ہیں، انہوں نے اپنا فیصلہ کیا ہے، ہم نے اس فیصلے کا احترام کیا ہے. این کیو ایم ہمارے ساتھ تھی، 3.5 سال رہے. آپ کے سامنے ہے کہ پیپلز پارٹی کو کوستے رہے کہ نہیں کوسا؟ آپ کے سامنے ہے نا. وہ جتنی حق تلفی تھی وہ کہتے تھے کراچی کے ساتھ سندھ کر رہی ہے، سندھ کی حکومت کر رہی ہے. پھر انہوں نے خود ان کے ساتھ معاہدہ کر کے ان کے ساتھ بیٹھ گئے. یہ ان کا اپنا فیصلہ ہے. یہ وقت بتائے گا کہ ان کا فیصلہ درست تھا یا غلط تھا، وقت بتائے گا. ایک جی ڈی اے نے اسمبلی میں رہنے کا فیصلہ کیا، ہمارے لیے محترم ہے، ہمارا ساتھ بھی دیا، بڑے مشکل حالات میں ہمیں ووٹ کیا. عمران خان صاحب کو وزیر اعظم بنانے میں ان کا ہاتھ ہے، ہم اس کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، تسلیم بھی کرتے ہیں. آج ان سے ملاقات بھی ہوگی، تبادلہ خیال بھی ہوگا. تو سیاست میں تو راستے ایشوز سامنے آتے ہیں اور ایشوز پہ جماعتیں اور قیادتیں پوزیشنز لیتی ہیں. ایک ایشو سامنے آ گیا آئین کی بقا کا.
आइन की हिफाजत का इशू सामने आया, देखते हैं कौन कहाँ खड़ा होता है। मैं जवाब दे देता हूँ, मैं दोनों का जवाब दे देता हूँ। यार देखिए, दो सवाल करें, जवाब ले लें और जवाब ले लो भैया। सवाल नहीं है तो किताब है। ओके, नंबर 1, पहला सवाल बता दें दोबारा। वो जो तस्वीरों पे ओवरसीज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का मौक़िफ़ बारहा इमरान खान साहब पेश कर चुके हैं। एक मजबूत फ़ौज पाकिस्तान की ज़रूरत है और उस सिपह सलार का एहतराम भी हमने हमेशा किया है। वो यूनिटी ऑफ कमांड का कॉन्सेप्ट है वहाँ, ठीक। जो कर रहा है उसका तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है। हो सकता है लंदन में बैठ के नवाज शरीफ ही करवा रहा हो और इल्ज़ाम हम पे धर रहा हो। देखिए, ये आजकल जिसे कहते हैं ना 5th जनरेशन वॉरफेयर है, हाइब्रिड वॉर है। हाइब्रिड वॉर में हर हरबा इस्तेमाल किया जाता है अपने हरीफ को नीचा दिखाने का। हमारा ऐसी एक्टिविटी से कोई ताल्लुक नहीं है। सोशल मीडिया पे जो लोग करते हैं, हम उससे बिल्कुल, हमने बारहा कहा है कि हमारी पार्टी पॉलिसी नहीं है। लेकिन करोड़ों के हाथ में फ़ोन है भैया, क्या मैं और आप कंट्रोल कर सकते हैं? नहीं कर सकते, नंबर 1। दूसरा जो सवाल का, हमने कभी नहीं किया हवाले, हमने कभी नहीं किया। हमने मुल्क की बका के लिए फ़ौज से मदद मांगी और फ़ौज ने मदद की। जब कोविड की सूरत हाल सामने आई, वो एक सदी का फिनोमेना था। हम शुक्रगुजार हैं कि अफ़वाज पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से हमारा साथ दिया और पाकिस्तान उन 3 ममालिक में है जिन्होंने सबसे बेहतर हिकमत अमली अपनाई कोविड के बहरान से निकलने के लिए। इसका ये मतलब नहीं है कि हवाले करेंगे। हम कह रहे हैं कि इलेक्टेड वज़ीर आज़म का एक मकाम है और होना चाहिए। उस मकाम पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ हम नहीं करना चाहते और ना करेंगे इंशाअल्लाह। ठीक। अच्छा, ये बताइए, 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर, झूठी मेडिकल रिपोर्ट पर मुल्क से बाहर चले जाते हैं। लाडले हम हुए या आप हुए जो गए? ठीक, हम असेंबली से बाहर जाते हैं, हमारी हुकूमत बर्खास्त होती है, फैसला हमारे खिलाफ आता है। लाडले वो हुए या हम हुए? देखिए, आप ये तवक्को करें कि सारे फैसले आपके मर्जी के मुताबिक होंगे, ये मुमकिन नहीं है। एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी अपनी राय कायम करती है, उसमें कई फैसले होंगे जो हमें पसंद होंगे, कई फैसले होंगे जो शायद हमें पसंद ना हो। इसका ये मतलब तो नहीं है कि हम जजों पे हमलावर हो जाएं, हम जजों को नीचा दिखाएं, हम जुडिशरी को तकसीम करने की कोशिश करें। ये जो कर रहा है वो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के साथ जुल्म कर रहा है। पाकिस्तान के इस इदारे को, जिसकी पाकिस्तान के आम शहरी को इंसाफ की ज़रूरत है, उसके साथ नाइंसाफ़ी कर रहा है। पहले फैसला तो आने दे भैया, लास्ट क्वेश्चन ले लें। फैसले के मुताबिक लाएमल आएगा ना सर। देखिए, अगेन हम बात कर रहे हैं आइन की। क्या आइन उन दोनों चीफ मिनिस्टर्स को यह अख्तियार देता है कि नहीं? जो उनने फैसला किया आइन की मुताबिकत से किया या आइन से मावरा किया? ठीक है ना, ये सोचने की बात है। आपके पड़ोस में हिंदुस्तान है, वहाँ इंतख़ाबात नहीं होते, कभी यूपी का पहले हो रहा है, किसी और स्टेट का बाद में हो रहा है। ये कोई ऐसी कोई अजूबा नहीं है, ये ऐसी चीज़ नहीं है जो नहीं होती। दुनिया में प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं।
सॉरी, सॉलिड रीजन, सॉलिड रीजन तो आज आवाम के सामने है। जो लोगों की चीखें निकल गई हैं, 46% पर अफराते ज़र है, मुल्क आटे की लाइनें लगी हुई हैं, नहीं आटे की लाइनें लगी हुई हैं और लोग बेचारे वहाँ मर रहे हैं। कराची में भगदड़ में 11-12 अमवात हो गई। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के वज़रा ख़जाना के बयानात और प्रेस कॉन्फ्रेंस आपके सामने हैं। किस तरह हमारे साथ फ्लड जब आया, नुकसान हुआ, टका नहीं दिया पंजाब को और खैबर पख्तूनख्वा को। क्यों? वो वफाक का हिस्सा नहीं है, वो फेडरेशन की यूनिट्स नहीं है। और जो ये आज मुआहदे करने चले हैं, ये बताएं, मैं आपसे सवाल करता हूँ, 2 चीज़ें थी जिस पे पीपल्स पार्टी बड़ा फ़ख्र करती है। क्या? आइन। आज आइन शिकनी हो रही है, बिलावल खामोश हैं। क्यों? और दूसरा, एटमी ताकत। आज इसाक डार ने असेंबली सेनेट के फ्लोर पर आपके असासों पर जो जुमले कहे, जो कसे, क्या बिलावल में जुर्रत हुई जवाब देने की? नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई? जिसके नाम पे सियासत करते हैं, उसकी बुनियादी जो कारनामे हैं उन पर ज़र्ब लग रही है और खामोश बैठे हैं। यही तो कह रहा हूं, दिस इज द पेंडुलम दैट हैज शिफ्टेड फ्रॉम भुट्टो टू जरदारी, एंड दैट्स द डिफरेंस बिटवीन यस्टरडेज पीपल्स पार्टी एंड टुडेज पीपल्स पार्टी। थैंक यू। तो नजर आ रहा है सामने लिखा हुआ है जुल्म मिटने के लिए 2 चीजों से मिटेगा भाई। एक, अदल की कुर्सी पे जो लोग बैठते हैं ना, वो अदल के हिसाब से फैसले करने लगे। दूसरा, कौम निकल खड़ी हो जुल्म के खिलाफ, तो जुल्म खत्म हो जाएगा। या इन दोनों में से कोई एक चीज हो जाए या दोनों हो जाए। अगर 420 का मुकदमा था, उस वक्त अदलिया में जो लोग बैठे हुए केस देख रहे थे, वो पूछते ना यार चीट हुआ कौन है। जब उनको दिखता कोई चीट नहीं हुआ, केस खत्म कर देते। तो जालिम जुल्म कर ही नहीं पाता। 9 जजेस ने नोट बिफोर किया मेरे केस को यार, 1.5 साल चला। शख्सी जमानत का केस, सेम केस इस्लामाबाद में कर दिया। एक ही इल्जाम पे 2 केस हो नहीं सकते भाई। मतलब 60 दिन का वक्त होता है, 102 दिन के बाद मैं जीत गया, केस बरी हो गया, 102 दिन के बाद अपील फाइल की, एक्सेप्ट कर ली। नहीं करते ना एक्सेप्ट, खत्म हो जाता ना जुल्म यार। भरी अदालत में मुझे बरी कर दिया, फिर पता नहीं क्या हुआ, 2.5 घंटे बाद का नोट बिफोर, मैं नहीं सुनता ये केस। खड़े रहते अपने फैसले, मिट जाता जुल्म। अल्लाह ताला ने बिठाया इन कुर्सियों पे इनको यार, ये अल्लाह ताला की तरफ से फैसले करने हैं। तो या तो ये फैसले आएंगे, जुल्म मिट जाएगा, या कौम खड़ी हो जाएगी जुल्म के खिलाफ। सुप्रीम कोर्ट के मंसूर अली शाह साहब जस्टिस एक ऑर्डर पास किया उनकी बेंच ने, और उस ऑर्डर के अंदर उन्होंने बड़ा क्लियर बता दिया कि जी बरियत की जो दरखास्तें हैं वो कब कब लगेंगी। उसमें से एक वजह उन्होंने बताई कि जी जब कोई क्राइम ही ना हुआ हो तो बरी कर दें, ताकि अदालतों पे बोझ ना रहे, वो केसेस चलते ना रहे। सुप्रीम कोर्ट ये मिसालें कब बनाएगा? ऐसे लोगों के खिलाफ जो इस तरह की एफआईआर काट रहे हैं, वैसे ऑफिसर्स, और ऐसे लोग जो इस तरह के केसेस को जजेस चला रहे हैं। रहमत का महीना आ गया है, बख्शिश का सफीना आ गया, होगी मुलाकात उलमाए दीन से, जो देंगे इत्तेहादे बैनुल मसालिकीन का दर्स। जिक्र होगा अंबियाए कराम, रमजान की स्पेशल ट्रांसमिशन रमजान में। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।